بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ واشنگ مشین جو کپڑے دھونے کی مشین آتی ہے اس میں کپڑا ڈال کر دھوتے ہیں، اس سے کپڑا پاک رہے گا یا ناپاک ہوگا؟ کیا حکم ہے؟ کپڑا اگر ناپاک تھا پاک ہو جائے گا یا نہیں؟ جو کپڑے پاک تھے ان کو ڈالنے کا کیا حکم ہے؟ سب انشاءاللہ مکمل تفصیل سے بتاؤں گا۔ آپ اگر دیکھنا چاہیں تو محقق و مدلل جدید مسائل جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 108، کتاب النوازل جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 39 کھول کر دیکھیے گا۔ اب مسئلہ کیا ہے ذرا سمجھیے۔ اگر آپ کے کپڑے بالکل پاک تھے، بالکل پہلے سے پاک ہیں، تو آپ اگر اس پہ دھوتے ہیں، دھونا بالکل جائز ہے، اور دھونے سے آپ کے کپڑے ناپاک نہیں ہوں گے، پاک تھے تو پاک ہی رہیں گے۔ ہاں اتنا ہے کہ پانی وغیرہ جو اس میں ہے وہ سب پاک ہو، یہ ایک الگ مسئلہ ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کپڑے ناپاک ہوں، پاک نہ ہوں، تو پھر 2 طریقہ ہے، میں وہ آپ کو بتاؤں گا کیا کریں گے آپ۔ جو کپڑے ناپاک ہیں پاک ہیں دونوں ملے ہوئے تھے، جو پاک کپڑے ہیں ان کو الگ سے دھو دیجئے، ٹھیک ہے، بالکل اچھی طرح سے ان کو الگ سے دھو لیجئے تاکہ وہ پاک تھے تو پاک ہی ہو جائیں، بالکل کچھ اس میں شک و شبہ نہ رہے۔ جو اس میں ناپاک کپڑے آپ الگ سے رکھ دیے ہوں گے، اب اس ناپاک کپڑے کو ایک ساتھ دھوئیے، پاک کپڑا الگ، ناپاک کپڑا الگ دھوئیے۔ جو ناپاک کپڑا دھوئیں گے آپ، اس ناپاک کپڑے کو دھونے میں ایسا کریے گا کہ ایک مرتبہ اچھی طرح سے دھو دیجیے گا، اس میں اچھی طرح سے صاف کر دیجیے گا، جو اس میں گندگی وغیرہ ہو، نجاست وغیرہ لگی ہو، ناپاکی لگی ہو، اس کو آپ اچھی طرح سے صاف کر دیجیے۔ اس میں 3 مرتبہ دھو کر واشنگ مشین میں اچھی طرح سے گھما دیجیے، گھومنے والا ہوتا ہے وہ، گھما کر اس کو صاف کر دیجیے۔ ایک مرتبہ بالکل اچھی طرح سے سکھا دیجیے، پانی وغیرہ اس سے ختم کر دیجیے۔ پھر دوبارہ پانی ڈالیے، پھر اچھی طرح سے اس کو گھمائیے، اچھی طرح سے دھوئیے۔ 2 مرتبہ اس طرح کریں گے، پھر اس کو سکھا دیں گے، نچوڑ دیں گے یا ہاتھ سے۔ یہ جو ہو گیا دوسری مرتبہ۔ پھر تیسری مرتبہ اسی طرح کریں گے۔ اب 3 مرتبہ دھو کر جب وہ آپ نچوڑ دیں گے، سکھا دیں گے، مکمل سوکھنا بھی ضروری نہیں ہے، صرف وہ جو ہے آپ نچوڑ کر اس کا پانی بند کر دیتے ہیں ٹپکنا، تو ایسی صورت میں وہ کپڑا آپ کا پاک ہو گیا۔ یہاں یہ کچھ لوگ سمجھتے ہیں جو ناپاک کپڑا ہے جب تک وہ سوکھتا نہیں ہے تب تک ناپاک رہتا ہے۔ غلط بات ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ ناپاک کپڑے کو آپ دھو لیتے ہیں، دھونے کے بعد اس میں نجاست ختم ہو گئی، اس میں جو ناپاکی لگی تھی وہ دور ہو گئی، اب وہ سوکھنا ضروری نہیں ہے، گیلا رہے گا تب بھی کپڑا آپ کا پاک ہے، سوکھنا ضروری نہیں ہے۔ اچھا، یہ تو ایک طریقہ تھا کپڑا دھونے کا۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جو پاک کپڑے تھے، ناپاک کپڑے تھے، ٹھیک ہے، ان دونوں کو آپ ایک ساتھ دھو رہے ہیں، اس میں بھی وہی کرنا پڑے گا ان کپڑوں کو، کیونکہ جو پاک کپڑے تھے جب ان کو دھوئیں گے، ذرا میں سمجھا دیتا ہوں یہاں پر اچھے سے آپ کو۔ جو پاک کپڑے تھے ان کو 3 مرتبہ دھونے کی ضرورت نہیں ہے، وہ تو کسی طرح آپ دھو کر 1 مرتبہ دھو کر نچوڑ کر رکھ دیں گے، وہ تو پاک ہی ہے پہلے سے، ناپاک کی بات ہی نہیں ہے۔ لیکن اگر پاک ناپاک دونوں ایک ساتھ دھو رہے ہیں، ایک ہے دونوں کو الگ الگ دھونا، وہ تو بتا دیا میں آپ کو، یہاں آپ دونوں کو ایک ساتھ واشنگ مشین پہ ڈال رہے ہیں، اب ایسی صورت میں شرعی حکم یہ ہے کہ ان تمام کپڑوں کو پھر آپ کو جو ہے 1 مرتبہ دھویں گے، نچوڑیں گے، پانی اس سے ختم نکال دیں گے، ختم کر دیں گے، پھر دوبارہ پانی ڈالیں گے، پھر کریں گے۔ یعنی ناپاک کپڑے کے ساتھ پاک کپڑا جو ہے پانی پہ ملا کر ڈال دیے تھے، اب اس سے یہ ہوا کہ وہ جو پاک کپڑے تھے وہ بھی ناپاک ہو گئے، اب اس کی وجہ سے آپ کو تمام کپڑوں کو پھر 3 مرتبہ نچوڑ کر دھونا پڑے گا۔ یہ ہو گیا دوسرا طریقہ۔ اس طرح 3 مرتبہ کر دیں گے تو پھر وہ سب پاک ہو جائے گا۔ ایک اور طریقہ بعض کتابوں میں ملتا ہے، میں طریقہ کیا ہے اسی میں ذرا آگے پیچھے کیا گیا ہے وہ بتا دیتا ہوں آپ کو۔ وہ ایسے ہے کہ جو ناپاک کپڑے ہیں آپ ان کو کسی الگ سے بالٹی وغیرہ پہ، الگ کسی جگہ پہ جہاں ناپاکی لگی ہے جانتے ہوں گے، اس کو اچھی طرح سے دھو کر صاف کر دیجیے۔ پھر اس کے بعد سارے، کیونکہ جب اس کو صاف کر دیں گے تو وہ کپڑا جہاں ناپاکی لگی تھی، میں نے ایک ویڈیو ڈالی ہے، لوگ سمجھتے ہیں کہ کپڑے پہ کہیں ناپاکی لگ گئی، یہاں پر ناپاکی لگ گئی مثال کے طور پہ، اب پورا کپڑا ناپاک ہو گیا۔ غلط ہے، جتنی جگہ پہ ناپاکی لگتی ہے اتنی جگہ ناپاک ہوتی ہے۔ تو اگر آپ کو پتا ہے کہ کہاں پر ناپاکی لگی ہے، اسی کو آپ لوٹے وغیرہ سے، بالٹی وغیرہ پہ اچھی طرح سے دھو دیجئے، یا پھر جو ہے کسی طرح اس کو صاف کر دیجئے۔ اس کے بعد آپ سارے وہ کپڑے پاک ہو گئے، تو اب سارا کپڑا پاک ہو گیا، ایک ساتھ ڈال کر دھو سکتے ہیں واشنگ مشین پہ، یہ بھی ایک طریقہ ہے۔ بہرکیف واشنگ مشین پہ کپڑا دھونا بالکل جائز ہے، اور ناپاک کپڑے کو دھونے کا کیا طریقہ ہے وہ میں نے آپ کو بتایا ہے۔ ایسا ہو سکتا ہے اس طرح کی ویڈیو اتنی تفصیل کے ساتھ آپ کو نہ ملے، اسی لیے میں آپ سے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ آج ہر ایک گھر میں جو ذرا سے مڈل کلاس کے آدمی ہوتے ہیں، جو ہائی کوالٹی کے ہیں، وہ زیادہ پیسے والے، ان کے گھر میں تو واشنگ مشین ہوتا ہی ہے، لیکن جو ذرا سے حیثیت والے ہوتے ہیں وہ بھی اپنے گھر پہ جو ہے
واشنگ مشین ضرور رکھتے ہیں اور اپنی بیٹیوں کو دیتے بھی ہیں. اسی لیے یہ مسئلہ میں نے بتایا اتنا عام کریں کہ ہر ایک مسلمان تک یہ مسئلہ ضرور پہنچے، تاکہ وہ جو غلط باتیں، جو غلط چیزیں، جو کس طرح پاک کیا جائے، کیا کیا جائے، نہیں کیا جائے، وہ سب ان کو پتہ چل سکے آپ کے ذریعہ، اور آپ کو بھی اس کے انشاءاللہ ثواب ملے گا. اللہ سے دعا کریں اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.